عزیز کے ہمراہ، آئیے میں اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں خطیب اہل بیت علی جناب مولانا کوثر رضا صاحب کے فرزند عیسیٰ سلم سے کو تشریف لائیں و بارگاہ موسیٰ سلم سے کو تشریف لائیں و بارگاہ مولا میں اپنا منظور رضا کی خدمت پیش کروں۔